बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। नवंबर का महीना है और इस नवंबर के अंदर आज बुशरा बीबी के ऊपर बाकायदा हमला किया गया है। ये हमला किसने किया है, हमले की वजूहात क्या है, हमलावर कौन थे, कहां से आए, ये आज का असल सवाल है। अब नवंबर से उसकी खास एक मुनासबत है। अगर आपको याद हो, पिछले साल नवंबर के अंदर इमरान खान जब लॉन्ग मार्च कर रहे थे तो वजीराबाद के अंदर जो कुछ हुआ था आपको याद है, और उसके बाद इमरान खान आज तक उस तरह से उनको एक साल हो गया है, वो अभी तक अपने उस रिकवरी के फेज के अंदर हैं जहां पे उनकी जान लेने की कोशिश की गई लेकिन वो सरवाइव कर गए। अब इमरान खान के केसेस का तो स्पीडी ट्रायल हो रहा है, लेकिन वो जो मुबैना मुलजिम नवीद था वो कहां पे गया है, उसका केस कहां पे पहुंचा है, क्या पुलिस ने तहकीकात की है, उससे मुतालिक हमें कोई मालूमात नहीं है। आज क्या हुआ है? आज बुशरा बीबी अडयाला जेल गई हुई थी, लेकिन जैसे ही वो अडयाला जेल से निकली तो कुछ नामालूम अफराद जो हैं उनके ऊपर हमला आवर जो है वो उसके ऊपर हो गए। वो हमलावर कैसे हुए? एक तो वो मुंह छुपाते रहे और उन्होंने खास किस्म के उनके हुलिये थे, सरों पे उनके टोपियां थी, कुछ और भी खास किस्म की उनकी पहचान हमें दिखाई दे रही थी, और उन्होंने बुशरा बीबी की गाड़ी को घेरा और इस मौके के ऊपर पुलिस मौजूद थी, लेकिन पुलिस जो है वो खामोश तमाशाई बनी हुई थी और पुलिस ने उनमें से किसी एक फर्द को भी रोकने की कोशिश नहीं की। उन्होंने बुशरा बीबी की गाड़ी उसको घेरा, घेरने के बाद उन्होंने वहां पे शदीद नारेबाजी की। और नारेबाजी क्या की? बुशरा बीबी के निकाह से मुतल्लिक जो खावर मानिका का इल्जाम है या जो बाकी लोग इल्जाम लगाते हैं, किसी अदालत से कोई फैसला नहीं आया, बाकी कोई चीजें नहीं है, तो ये अफराद कौन थे? क्या ये खावर मानिका के बच्चे थे या किसी और के बच्चे थे जिनको बुशरा बीबी की इद्दत वाले निकाह से कोई मसला है, या वो स्टेक होल्डर हैं या उनको अदालत का फैसला है? फिर उसके बाद उन्होंने बुशरा बीबी के खिलाफ संगीन जो है वो नारे लगाए। अब उसका खास मकसद है, जो मैं बात करूं हमला इसको क्यों करार दिया जा रहा है। जब आप गाड़ी को घेर लेते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपने साबिक वजीर आजम की अहलिया को जो भी सिक्योरिटी का मैयर हो सकता है आपने उसको ब्रीच किया है और आपने वाज़े ऐलान किया है कि अगर हम चाहेंगे तो ये करेंगे। और ये नारेबाजी, ये नामालूम अफराद अचानक कहां से आए हैं, इनका मकसद क्या है वो बहुत वाज़े है। और इन्होंने मुर्दाबाद के नारे लगाए, लेकिन इस मौके के ऊपर एक वकील साहब थे, एडवोकेट काजी नूरुल इस्लाम, वो फिर उनको भी गुस्सा आया और उन्होंने क्या किया कि उन्होंने फौरी तौर पर इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए, और इमरान खान के जिंदाबाद जो नारे हैं उससे फिर तकलीफ हुई, फिर पुलिस भी हरकत के अंदर आई। अब इसको ग्रेटर प्लान मैं आपको क्यों बता रहा हूं। एक, बुशरा बीबी को डराने की कोशिश है, दूसरा मैसेज है हमें पुलिस का कोई मसला नहीं, हम जहां चाहेंगे आपकी गाड़ी को रोक लेंगे, घेर लेंगे। तीसरा, आप जानते हैं कि कल इमरान खान की अदालत के अंदर पेशी है और इस पेशी के दौरान ये तमाशा लगाया जा सकता है, देखे जी आज जो कुछ अडयाला के बाहर हुआ है, तो अच्छा अडयाला के बाहर तहरीक इंसाफ के कारकुनान इतनी तादाद में जमा नहीं हो सकते, लेकिन बुशरा बीबी के खिलाफ नारे लगाने वाले और मुंह छुपा के नामालूम अफराद जो हैं वहां पे, जहां पे इमरान खान बंद है वहां पे चिड़िया पर नहीं मार सकती, वहां पे मुकम्मल आजादी के साथ पुलिस की मौजूदगी के अंदर गाड़ी को घेरना, नारे लगाना, ये इस बात का सबूत है और इसका मैसेज बड़ा क्लियर है। अब ये अलग बात है कि कल इमरान खान की पेशी को लेके खत जो है वो लिखा गया है और एसएसपी हेडक्वार्टर इस्लामाबाद पुलिस को खत लिख के जो इजाफी नफरी है वो मांगी गई है और मुतल्लिका जो अदालत है उसको भी आगाह कर दिया गया है। लेकिन ये सारा कुछ जो है वो एक पूरे प्लान के तहत ये किया गया है। अब इन अफराद को किसने कहा, क्योंकि बुशरा बीबी पहली बार अदालत अडयाला जेल नहीं गई, आज पहली बार ये अफराद इमरान खान की पेशी से एक दिन पहले आए और बुशरा बीबी के खिलाफ इस किस्म की नारेबाजी और ये सारा कुछ किया गया है। इसको हमला ही तस्वुर किया जाएगा
اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پیغام دیا گیا ہے کہ کل اگر عمران خان نکلتے ہیں تو ہم عمران خان کے خلاف بھی یہی کچھ کریں گے. تو اس لیے پولیس پلی یہ لے گی کہ دیکھیں جی وہ حالات خراب ہو سکتے ہیں, کل بشا بی بی کے خلاف بھی بڑا ہوا, لوگوں نے ان کو گھیرا, نعرے بازی کی, تو یہ صورتحال عمران خان کی صورت میں بھی پیش آ سکتی ہے, تو سیکیورٹی کا مسئلہ ہے تو ہم عمران خان کو نہیں لا سکتے. یہ نامعلوم افراد کون تھے, یہ چہرے کیوں چھپا رہے تھے, پولیس نے ان کو کیوں نہیں روکا, پولیس نے ان کو کیوں نہیں گرفتار کیا, یہ بڑے سنجیدہ سوالات ہیں. اور وہاں پہ جہاں پہ تحریک انصاف کے 10 افراد کو بھی اکٹھے ہونے کی اجازت جو ہے وہ ہمیں نہیں دکھائی دیتی. دوسرے نمبر کے اوپر چل کے آج جج محمد بشیر نے ایک بار پھر عمران خان کے جو القادر ٹرسٹ والا کیس ہے اس کی سماعت کی. میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں, عمران خان کے وکلاء آج بتا رہے ہیں کہ ان کو عمران خان نے اجازت دی ہے اور القادر ٹرسٹ کے متعلق کچھ ڈاکومنٹس جو ہیں وہ آج وہ پبلک کریں گے. گو کہ القادر ٹرسٹ کا جب بحریہ ٹاؤن کا فیصلہ اس دن آیا ہے تو بتایا گیا ہے وہ پیسے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آئے, پھر بتایا گیا کہ وہ پیسے واپس بھیجے جا رہے ہیں ان کو وفاقی حکومت کو. تو القادر ٹرسٹ دفن تو اس دن ہو گیا ہے, لیکن ظاہر ہے تسلی کرنا ضروری ہے. تو عمران خان کے مزید جسمانی ریمانڈ کی جو درخواست ہے اس کو مسترد کر دیا گیا ہے اور عمران خان کا جو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ ہے وہ منظور کر لیا گیا. اچھا, اس سے ہٹ کے آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں, وہ کیا ہے, نواز شریف جو ہیں آج ان کے کیس کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سماعت ہو رہی ہے ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنس کے اندر. تو نواز شریف اس وقت وہاں پہ پہنچ چکے ہیں. اچھا, آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ عمران خان جب وہاں پہ پہنچتے تھے تو ہوتا کیا تھا کہ ان کی گاڑی کو روکا جاتا تھا, گاڑی کو روکنے کے بعد اندر سے اجازت لی جاتی تھی, پھر عمران خان پیدل آتے تھے. یہ عمران خان کی صورتحال تھی. اور آج جب نواز شریف کی پیشی ہونی تھی تو جو مین گیٹ جو مرکزی دروازہ ہے اس کو آج مسلم لیگ نون کے عام کارکنوں کے لیے بھی کھولا گیا ہے. اس کو چھوڑیے, اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے جو گرین بیلٹ ہے, گرین بیلٹ کے اوپر مسلم لیگ نون کے لوگوں کی گاڑیاں ہیں, سیکیورٹی کی گاڑیاں ہیں. تو نواز شریف کو بھرپور سلامی دی جا رہی ہے, نہ کوئی آنسو گیس, نہ کوئی شیلنگ, نہ کوئی دفعہ 144, نہ کوئی رکاوٹ. سسٹم یوں باہیں کھول کے کھڑا ہے کہ نواز شریف آ رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, لیکن ابھی چند روز آپ دیکھیں گے تو معاملہ بہت دلچسپ ہے. دوسری جانب عمران خان کے گھر وارنٹ گرفتاری کی تعمیل کے لیے اسلام آباد پولیس نے بہت بڑا آپریشن کیا تھا, اگر آپ کو یاد ہو. آج جو مریم اورنگزیب ہیں ان کے خلاف جو وارنٹ گرفتاری ہیں وہ عدالت نے جاری کیے ہیں اور وارنٹ گرفتاری کے اندر کہا گیا ہے کہ ان کو 9 دسمبر کو گرفتار کر کے متعلقہ عدالت کے اندر جو ہے وہ پیش کیا جائے. لیکن کسی کی ہمت, جرت یا مجال ہے مریم اورنگزیب کو گرفتار کرنے کی؟ اور مریم اورنگزیب تو نواز شریف کے ساتھ ہر پریس کانفرنس میں, کل پرسوں وہ سیالکوٹ بیٹھے ہوئے تھے تو سیالکوٹ بھی ان کے ساتھ تھی. کسی کی مجال یا ہمت ہے؟ یہاں قانون کہیں پہ ہے. آپ نے زمان پاک کا پورا آپریشن کر دیا تھا اس دن وارنٹ کی تعمیل کے لیے, اب مریم اورنگزیب کے وارنٹ کی تعمیل کے لیے جائیں گے؟ آپریشن تو دور کی بات ہے, پولیس کی ہمت اور جرت بھی نہیں ہے ان کے قریب جانے کی. تو پاکستان کے اندر سب سے زیادہ بے وقت, بے حیثیت چیز کیا ہے؟ وہ پاکستان کا آئین اور پاکستان کا قانون ہے. باقی ہر چیز کی شاید وقت یا چیزیں ہوں. اندازہ کریں کہ پاکستان تحریک انصاف نے کل سوات کے اندر ورکرز کنونشن کیا, جو خواجہ خیلہ کا پولیس اسٹیشن ہے سوات کے اندر, 2500 افراد کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. اب تک 37 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے. بتایا گیا جی دفعہ 144 ہے. اس سے ایک چیز کا تو اندازہ ہوا کہ سوات کے اندر کل ہزاروں کی تعداد میں لوگ نکلے ہیں. تو ایک تو ہمیں یہ سمجھ آتی ہے, اس کو چھوڑ دیتے ہیں. کرک کے اندر پی ٹی آئی کے ورکرز کنونشن کے حوالے سے 5 تھانوں کے اندر مقدمات درج کیے گئے ہیں اور ریجنل صدر جو ہیں, ضلعی صدر سمیت تینوں تحصیلوں کے چیئرمین اور 600 کارکنان کو نامزد کیا گیا ہے. بتایا گیا جی اجازت نہ ملنے دفعہ 144 کے باوجود تحریک انصاف نے زبردستی ورکرز کنونشن کیے ہیں. تو اس لیے ان ورکرز کنونشن کے حوالے سے ان کے اوپر جو مقدمات ہیں وہ درج کیے جا رہے ہیں. یہ اب تک کی ڈیٹیلز تھے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.